بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رمزانك آخر عشرين مختصر نسيت رشاد بالي تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون سورة البقرة آیت آه نمبر 183 اور دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون سورة آل عمران آيات نمبر دوسو الله تعالى كي بيار في عمر عليه الصلاة والسلام لفرمايا مرحبا جبريل عليه السلام آية فرماي رغم أنف أمرئ أدرك رمضان فلم يغفر له قل آمين فقلت آمين لم بحديثه جبريل أمين عليه الصلاة والسلام الله تعالى كي ياربنا صلى الله عليه وسلم اور یہ بد كرتىه رغم أنف أمرئ ادرک رمضان فلم یغفر له کہ اس شخص کی ناک خاک علود ہو یعنی وہ ذلیل خوار ہو جسے رمضان کو پایا لیکن اس کی مغفرت نہ ہو سکی کہو آمین اللہ تعالیٰ کے پیار پیار وسلم نے فرمایا میں نے کہا آمین لمبی حدیث ہے میں نے صرف اس میں سے جو شاہ وہ بیان کیا ہے اسے طبرانی نے روایت کیا ہے اور البانی نے اسے حسن کہا ہے دوسری حدیث میں اللہ تعالی کے پیارے وسلم نے من قام ليله القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه متفق عليه مختصراً سہیات صرف دو ایتیں دو احادیث اور ایک سی آسان هي رمضان ایمان صبر اور تقوی جب سب مل کامیابی اور عزت مل کر ہی رہتی ہے سبحان اللہ اس کے مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو جسے جس رمضان کے مہینے میں ایمان اور روزے کا حق ادا کرتے ہوئے تقوی حاصل کر لیا اور پھر صبر کرتے ہوئے تقوی کا حق بھی ادا کیا تو اسے توبہ و استغفار کے توفیق عطا فرمائے گا اور اس کے لیے دنیا و آخرت کی کامیابی اور عزت کے اسباب اور راستے آسان کر دے گا سارے دنیا والے مل کر بھی اس کی اس کامیابی اور عزت میں کوئی بھی خلل نہیں ڈال سکتے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کا نگہبان ہے اور اس پر اللہ تعالیٰ کا خاص کرم و احسان ہے اور اللہ تعالیٰ ہر سال رمضان میں ہمارے لیے کامیاب اور عزت کے دروازے کھول دیتا ہے اور اگر ایمان اور روزے کا حق ادا نہ کیا گیا تو نتیجہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ناکامی ذلت اور رسوائی ہے باللہ من القدران ایمان کا حق توحید اور سنت سے ادا ہوتا ہے اور توحید اور سنت کا حق صحیح عقید اور صحیح منحج سے ادا ہوتا ہے یعنی روزہ رکھنے والا شخص موحد و متبع سنت صحیح عقید اور صحیح منحج پر قائم ہے باطل عقائد اور شرک اور بدعات سے ہمیشہ دور اختیار کرنے والا ہے اور یہ ہر عبادت کی بنیاد ہے کہ عبادت کرنے سے پہلے اس مسلمان کو عبادت کرنے کا اہل ہونا چاہیے اگر اس بنیاد میں کوئی خلل واقع ہو گیا تو عبادت ضائع ہو گئی سبحان اللہ اور روزہ کا حق کیسے ادا ہوتا ہے روزہ کا حق تقوع سے ادا ہوتا ہے کہ جیسے رمضان کے دن میں فجر سے مغرب تک روزے دار نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے اپنے پیٹ اور شرمگاہ کو حلال سے روکا روکے رکھا اسی طریقے سے اس نے اپنے جسم کے تمام حصوں کو سارا دن حرام سے دور رکھنا ہے اور رمضان کے بعد بھی وہ ہمیشہ ان محرمات سے دوری اختیار کرتا رہتا ہے یعنی حلال سے پیٹ کا روزہ تو ہم اچھی طرح رکھنا جانتے ہیں کہ ہم حرام سے اپنے جسم کے حصوں کا روزہ بھی رکھنا جانتے ہیں پر محاسبہ کر کے دیکھ لیتے ہیں کیا ہماری زبان نے جھوٹ غیبت چغل خوری گالی گلوچ بد کلامی بدعات خرافات اور کفر اور شرک کے الفاظ وغیرہ سے روزہ رکھا ہے کیا ہماری آنکھوں نے حرام دیکھنے سے روزہ رکھا ہے کیا ہمارے کانوں نے حرام سننے سے روزہ رکھا ہے کیا ہمارے ہاتھوں نے چوری رشوت سود اور حرام کمائی وغیرہ سے روزہ رکھا ہے کیا ہمارے پیروں نے حرام کی طرف چلنے سے روزہ رکھا ہے کیا ہمارے دل نے ناجائز بوز و نفرت کی نہ حسد بدگمانی اور باطل عقائد و نظریات وغیرہ سے روزہ رکھا ہے کیا ہم نے ظلم کرنے سے روزہ رکھا ہے کیا اولاد نے اپنے والدین سے بدسلوکی کرنے سے روزہ رکھا ہے کیا والدین نے اپنے بچوں کے ساتھ ناانصافی کرنے سے روزہ رکھا ہے کیا رشتہ داروں نے اپنے رشتوں کو توڑنے سے روزہ رکھا ہے کیا میاں اور بیوی بی نے ایک دوسرے پر ظلم کرنے سے روزہ رکھا ہے کیا ساس اور بہو نے ایک دوسرے پر ظلم کرنے سے روزہ رکھا ہے چھوٹی سی باتوں سے اپنے ہی اپنی ہی زندگیوں اور اپنی ہی زندگیوں کو اجیرن کرنے سے اور اپنے ہی گھروں کو تباہ کرنے سے روزہ رکھا ہے کیا پڑوسیوں نے ایک دوسرے پر ظلم کرنے سے روزہ رکھا ہے یہ لمبی لسٹ ہے سمجھدار کو اشارہ کافی ہوتا ہے اگر ان سارے سوالوں کے جوابات مثبت ہیں اور ظلم کی تمام صورتوں سے اجتناب کیا ہوا ہے تو الحمد للہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے ثابت قدم کی دعا کرتے رہیں اللہ تعالیٰ مزید کامیاب عزت کے دروازے کھول دے گا اور اگر جواب منفی ہے اور ہم ظلم ابھی کر رہے ہیں وہ ہماری زندگی میں ابھی ظلم باقی ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں کیونکہ ابھی رمضان باقی ہے عرت القدر بھی باقی ہے اور توبہ کے دروازے بھی ابھی کھلے ہوئے ہیں اور اگر ابھی بھی کوئی اللہ تعالیٰ کے تمام احسانات اور اعمات اور وسیع رحمت سے اپنا اپنے آپ کو محروم کرنا چاہتا ہے تو پھر وہ ناکامی اور ذلت کے کنارے پر کھڑا ہے اعوذ باللہ اگلے سال تک یعنی اگلے رمضان تک ذلت و رسوائی کے راستے سے نعوذ باللہ ذلت و رسوائی کے راستے اس کے لیے آسان کر دیے جائیں گے اور رسوائی کا چھوٹے سے چھوٹا سبب بھی اس کا پیچھے کرتا رہے گا اور ہر موڑ پر ذلیل اور رسوا ہوتا رہے گا اور اگر زندہ رہا تو اگلا رمضان تو اگلے رمضان میں اسے پھر موقع دیا جائے گا اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے واللم اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میں امنف امن صالح کے توحفی کا طا فرمائے تو حیدرس و و منجوسل الصالحین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ہماری نماز روز زکوٰۃ صدقات و خیرات عمرہ اور دیگر عبادات قبول فرمائے لا تلهم إيمان روزة صبر تقوى لتقدرك حق أداء كرنك توفيك أطاف فرمي ورهر وباء شر وشر بصندوق کے شر آمين يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك